अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुसहफ चैनल पे कुरान करीम की आसान तर्जुमा और तफसीर के साथ आपको खुशामदीद कहती हूँ। सूरत आल इमरान आयत नंबर 55 पढ़ेंगे हम और दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। देखिए, पीछे से हम सूरत आल इमरान में मरियम अलैहिस्सलाम के हालात व वाक़यात और ईसा अलैहिस्सलाम के पढ़ते चले आ रहे हैं। अब यहाँ पे देखें कि वो वक्त आया कि जब ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने अपनी तरफ से सोचा कि हम इनको कत्ल कर देते हैं और करवा देते हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं वह आयत नंबर 55 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इस कौला, जब फरमाया अल्लाह ने, या ईसा इन्नी मुतवफ़ी का, मैं फ़ौत करने वाला हूँ तुझको, व राफ़िऊ का, और मैं उठाने वाला हूँ तुझको, इलैया अपनी तरफ, व मुतहिरू का, और मैं पाक करने वाला हूँ तुझको, मिनल्लज़ीना उन लोगों से जिन्होंने कुफ़्र किया, और मैं बनाने वाला हूँ उन लोगों को जिन्होंने तेरी पैरवी की, फ़ौक़ल्लज़ीना कफ़रू उन लोगों पर जिन्होंने कुफ़्र किया, इला यौमिल क़ियामह क़यामत के दिन। तो पहले यहाँ तक देख लेते हैं। देखें अल्लाह ताला की चाल कितनी बेहतरीन है कि उन्होंने सोचा कि ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करवा दें, जबकि अल्लाह बेहतरीन तदबीर साज है। अल्लाह ने ऐसे मौके पर, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ भी की थी कि अल्लाह मुझे मदद फरमा, तो ऐसे मौके पर अल्लाह ने फरमाया कि ए ईसा, मैं तो तुझे फ़ौत करने वाला हूँ। मुतवफ़ी का ये लफ्ज़ निकला वफ़ा से। वफ़ा का माना होता है पूरा पूरा करना, यानी मैं तुझे पूरा पूरा मुतवफ़ी का वराफ़िऊ का पूरा पूरा उठाने वाला हूँ, यानी जिस्म और रूह के साथ उठाने वाला हूँ। आमतौर पर रूह उठा ली जाती है, जिस्म ज़मीन पे ही रह जाता है, लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम की खासियत यह है कि उनको रूह और जिस्म के साथ उठा लिया गया। और फरमाया इलैया अपनी तरफ, यानी आसमानों की तरफ उठा लूँगा। और वह मुत्ताहिरू का, और तुझे पाक कर दूँगा उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया, जो तुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं, उन सब चीज़ों से तुझे पाक करूँगा। और इसके अलावा जो है यानी जो भी इल्ज़ाम है वो सब क्लियर हो जाएंगे, और जिन्होंने तेरी पैरवी की वही फ़ौक़ल्लज़ीना, वही ऊपर होंगे उन लोगों के जिन्होंने कुफ्र किया यौम क़यामत तक। आप देख लें कि ईसा अलैहिस्सलाम के जो फॉलोअर्स हैं, यानी जो ख़ुद को ईसाई कहते हैं, वो दुनिया में इस वक्त भी सबसे ज़्यादा हैं, और जिन्होंने उनको नहीं माना था, जिन्होंने कुफ्र उनका इनकार किया था, यानी ज्यूश, आप देख लें कि वो दुनिया में सबसे कम है। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला कितना बड़ा तदबीर साज है। एक्चुअली ईसा अलैहिस्सलाम जो थे वो बहुत बड़े ख़तीब थे, उनकी जो बातें थी वो दिल में उतरती थी। नौजवान थे, बहुत अच्छे से बात करते थे, बहुत मुअस्सर अंदाज में, जैसे कहते हैं ना कि दिल में उतरने वाली मुअस्सर अंदाज में बात करते थे, कि उनके आगे कोई बोल ही नहीं सकता था। बड़े बारोब थे, मुख्तलिफ़ जगहों पे जाकर तदबीर करते थे। शाम को उन्होंने, जो मुल्क शाम है सीरिया, उसको उन्होंने अपना मरकज़ बनाया हुआ था। तो इन लोगों से, यानी यहूदियों से ये बर्दाश्त नहीं हुआ, और उन्होंने उस कत्ल की सारी साजिश की, जबकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, मैं ये नहीं होने दूँगा। मुतवफ़ी का यहाँ पे कहा गया कि जो लोग बात कर रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो फ़ौत ही नहीं हुए, गुलूम करते हैं, तो अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ अल्फाज यहाँ बताए हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मुतवफ़ी का, यानी लोग कहते हैं कि वो कोई लोग कहते हैं कि फ़ौत ही नहीं हुए, तो वो फ़ौत तो वैसे नहीं हुए अभी तक, तो उनको आसमानों पे उठा लिया गया, लेकिन अल्लाह कह रहे हैं कि पूरा का पूरा उठाने वाला हूँ, यानी रूह और जिस्म के साथ, और राफ़िऊ का यानी ऊपर उठा लूँगा। अल्लाह ताला ने उनको ऊपर उठा लिया, और जब वो दुनिया में दोबारा आएंगे तो दो फरिश्ते जिब्राइल और मिकाइल उनको दुनिया में लेकर आएंगे, और हज़रत ईसा को ये बुलंद मकाम मिला, इनके मुखालफिन को सख्त अज़ाब हुआ। आपको पता है कि पहले बख्त नसर ने इन पर हमला किया था, सूरत अल-बकरा में हमने डिटेल पढ़ी है। फिर 70 ईस्वी में जाकर इन पे बहुत बड़ा हमला टाइटस रूमी ने किया, और इनके तहस नहस कर दिया और किबला गिराया, जो आज तक गिरा पड़ा है। फिर इसके अलावा
اور بھی آپ کو پتہ ہے کہ 19th سینچری میں جو جرمنی میں ان کا حال کیا گیا ہٹلر کے تھرو، تو وہی بات ہے کہ یہ سب چیزیں جو ہیں ان کے مخالفین کو برداشت کرنی پڑی۔ تو بہرحال یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین تدبیر ساز ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ تیرے دشمن ہی قیامت تک ذلیل ہوں گے اور تجھے پاک کر دیا جائے گا جو یہ تجھ پر الزام لگاتے ہیں۔ ثم پھر الیہ میری طرف، مرجعکم پلٹنا ہے تم کو، یعنی پھر جب تم دوبارہ دنیا میں جاؤ گے تو میری طرف آؤ گے، پھر فوت ہوں گے، پھر ان کی شادی بھی ہوگی، پھر ان کے بچے بھی ہوں گے۔ فاحکم تو میں فیصلہ کروں گا بینکم تمہارے درمیان، فیما اس میں جو کن تم فیہ تختلفون جس میں تم اختلاف رکھتے ہو۔ کوئی کہتا ہے یعنی مختلف جو گروہ ہیں، جیسے مسلمان کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا اور پھر دنیا میں بھیجیں گے۔ عیسائی کہتے ہیں کہ وہ ان کو سولی چڑھ گئے تھے اور قتل ہو گئے تھے اور 3 دن بعد دوبارہ اٹھائے گئے اور پھر وہ آسمانوں پر گئے، جبکہ یہودی کہتے ہیں کہ وہ ان کو سلیب چڑھا دیا گیا اور وہ قتل ہو گئے۔ تو ان تینوں گروہوں کا جو بھی اختلاف تھا، فیما کنتم فیہ تختلفون، یعنی جس میں تم اختلاف رکھتے تھے، اس کا فیصلہ روز قیامت اللہ کریں گے، یہ بتایا گیا۔ پھر آیت نمبر 56 میں دیکھیے، فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا تو لیکن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فَأُعَذِّبُهُمْ تو میں عذاب دوں گا ان کو، عذاباً شدیدہ شدید عذاب، فی الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت دونوں میں، وَمَا لَهُم مِّنَ النَّاصِرِينَ اور نہیں ان کے لیے کوئی مددگار۔ یعنی جن لوگوں نے اس ساری سازش میں جو حصہ بنے، جو لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے سے انکار کر دیا، ان کے خلاف جو ہے کفر کے فتوے دیے، ان کو سزا دلوانے میں پیش تھے، ان کو ولد الزنا کہتے تھے، یا جو بھی اذیت پہنچاتے تھے، ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا اور آخرت دونوں میں سخت سزائیں دوں گا۔ اور ابھی میں نے دنیا کی بتایا تھا آپ کو کہ کتنی دفعہ ان پر حملے ہوئے اور کتنی دفعہ یہ شدید طریقے سے قتل کیے گئے، اور آخرت میں بھی کوئی اچھا انجام نہیں ہونے والا۔ پھر دیکھیں کہ آیت نمبر 57، وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے جو ایمان لائے اور وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ عمل کیے اچھے، فَيُوَفِّيهِمْ تو وہ پورا دے گا ان کو، أُجُورَهُمْ ان کا اجر، ان کا بدلہ، وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ اللہ ظالموں سے محبت نہیں رکھتا، جنہوں نے کفر کیا، جنہوں نے دنیا اور آخرت کا نہ سوچا بلکہ صرف اپنا فائدہ سوچا، تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ میں ان کو عذاب دوں گا اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ظلم کو کسی طور پسند نہیں کرتے، یہ بتایا گیا۔ پھر آیت نمبر 58 میں دیکھتے ہیں کہ ذَلِكَ نَتْلُوُ عَلَيْكَ مِنَ الْآيَاتِ وَذِكْرِ الْحَكِيمِ اللہ کہتے ہیں یہ جو ہے ہم پڑھ سنا رہے ہیں آپ پر، یہ آیات اور حکمت والے ذکر حکیم سے یعنی قرآن سے، یعنی یہ جو سب باتیں ہیں یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ آپ کو بتا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں سے بتا رہے ہیں؟ اس قرآن کو، قرآن حکیم کو، ذکر حکیم کو نازل کر کے، اس قرآن میں یہ سب کچھ لکھا ہے، آپ کو یہ سب باتیں معلوم پڑ رہی ہیں، بذریعہ وہی بتائی جا رہی ہیں، اور یہ بھی بتا دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کا کیا سٹیٹس ہے، کہ آیت نمبر 59 میں اِنَّ مَثَلَ عِیسیٰ عِندَ اللہِ کہ بے شک مثال عیسیٰ علیہ السلام کی اللہ کے نزدیک کمثل آدم علیہ السلام جیسی ہے، جیسے آدم علیہ السلام ماں باپ کے بغیر پیدا ہوئے تھے، یہ باپ کے بغیر پیدا ہوئے، جیسے آدم علیہ السلام آسمانوں سے زمین کی طرف اتارے گئے، یہ جو ہے زمین سے آسمان کی طرف بھیجے گئے، تو مماثلت تو ہے نا۔ خَلَقَهُ مِن تُرَابٍ اس نے پیدا کیا ان کو مٹی سے، ثم قال له کن فیکون پھر فرمایا اس کے لیے ہو جا تو وہ ہو گئے۔ یعنی آدم علیہ السلام کو کیا کیا؟ مٹی سے پیدا کیا اور ان میں روح کہا کہ ہو جاؤ تو وہ ہو گئے، یعنی اور اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بذریعہ فرشتہ وہ کیا، پھونک ماری اور اللہ کے حکم سے وہ پریگننٹ ہو گئی۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ الحق من ربک فلا تکن من الممترین کہ جو حق ہے نا وہ تیرے رب کی طرف سے ہے، کبھی شک نہ کرنا اس میں۔ دیکھیں شک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو کوئی شک نہیں کر رہے تھے، آپ کو تو کامل یقین تھا، حق الیقین تھا،
آپ تو جو ہے پورا پورا یقین رکھتے تھے. یہ ان کو کہہ کر مجھے اور آپ کو، ان کی امت کو اور لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ یہ سب حق ہے. اور حق کس کی طرف سے؟ رب کی طرف سے. اس میں شک نہیں کرنا کہ یہ کیسے ہوا ہوگا اور وہ کیسے ہوا ہوگا. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام تو دوبارہ آپ دنیا میں نہیں آئیں گے، اور اس کو تروڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں، یہ جو متوفی کا اور رافیو کا کے جو الفاظ ہیں، یا کچھ اور باتیں کرتے ہیں، یا پھر ان سب پہ یقین نہیں رکھتے، روز قیامت پہ نہیں رکھتے، حساب کتاب پہ نہیں رکھتے. تو اللہ کہتے ہیں یہ سب حق ہے. اللہ حق ہے، جنت جہنم حق ہے، اللہ کے بعد کو جان دینی ہے یہ حق ہے، مر کے دوبارہ اٹھنا ہے یہ حق ہے. تو یہ سب حق ہے، اور اس پہ تم کبھی شک کرنے والوں میں نہ ہونا. اگر ہمیں کامل یقین ہوگا، مکمل یقین ہوگا، تو پھر کیا ہوگا کہ ہمارا عمل بھی اسی طرح کا ہوگا. اور اگر ہمیں آدھا ادھورا یقین ہوگا تو اعمال بھی آدھے ادھورے ہوں گے. اور اگر یقین ہی نہیں کریں گے تو بس پھر تو غفلت میں ہی زندگی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ ہمیں یقین کامل عطا فرمائے، اور ہمیں نیک اور صالح لوگوں میں شامل کرے. اللہ تعالیٰ ہم سے وہ کام لے لے جو ہمارے ذمے ہے، یعنی امت وسط کے ذمے ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے جو آگے نسلیں ہیں ان سب میں خیر رکھے، اور دین کے کام کے لیے ہمیں بھی انصار اللہ، ہماری اولادوں کو بھی انصار اللہ بنا دے، اور ہمیں بھی بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.